جنازن اج 25 دسمبر یسوع مسیح حضرت عیسی علیہ السلام جی پیدائش جو دیہاڑو پوری دنیا میں ان جے چاہندڑ جوش جذبے سان ملائے رہیا ہیں ان حوالے سان حیدرآباد میں مسیح برادری ان دیہاڑے کے جوش جذبے سان ملائے رہی ہے اساں ہیر حیدرآباد جی مین چرچ میں موجود ہوں اچو تے ہتے مسیح برادری دے مانو ود تعداد میں شریک ہیں ان حوالے سان انہاں سان گال بول کیوں تے ان جو چھا چونے 25 دسمبر جس طرح کہ پوری دنیا جانتی ہے کہ یسوع المسیح کی پیدائش کا دن ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا دن بڑی بھرپور طریقے سے منایا جاتا ہے۔ ہم اپنی عید کا آغاز اس دن کا آغاز جو ہے دعا سے کرتے ہیں۔ رات میں دعا ہوتی ہے وہ الگ ہوتی ہے اور صبح دعا ہوتی ہے، دعا سے پھر ہمارا یہ کرسمس جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ اور اس کے بعد جو کرسمس کا مین مقصد ہے، کرسمس کا جو مدعا ہے وہ یہ ہے کہ روٹھے ہوئے لوگوں کو منانا۔ کرسمس کا حقیقی کرسمس اس تب پورا ہوتا ہے جب ہم ہمارے رشتہ دار جو ہم سے ناراض ہیں جب ہم ان کے پاس جاتے ہیں انہیں مناتے ہیں، تو پھر ہم حقیقی طور پر کرسمس مناتے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ کرسمس کا جو مین مطلب ہے وہ ہے امن، صلح اور سلامتی کو پھیلانا، یہ کرسمس کا مطلب ہے۔ کیونکہ آج ہم یسوع المسیح کا جنم دن مناتے ہیں، وہ امن، صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے۔ تو کرسمس کو منانے کے لیے سب سے پہلے ہمیں امن، صلح اور سلامتی کو پھیلانا چاہیے۔ آج کا دن ہمیں منا رہے کہ ہمارے منجی پیدا ہوئے اور اس کی خوشی ہم مناتے ہیں۔ ہمارا المسیح جو پیدا ہوتا ہے وہ ہمیں صلح اور سلامتی کا پیغام دیتا ہے، تاکہ آج کا دن ہمارا صلح اور سلامتی کا ہے، پورے امن اور سلامتی کا دن ہمارا ہے۔ میری طرف سے سب کو میری کرسمس اینڈ ہیپی نیو ایئر۔ آج کا دن ہمارے لیے بہت خوشی کا دن ہے، ہمارے خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کا دن ہے۔ آج کے دن ہم اپنے گھروں میں بھرپور تیاریاں کرتے ہیں، اپنے رشتہ داروں میں عید کے کیک ڈسٹریبیوشن کرتے ہیں، اور آج کا دن ہمارے لیے بہت خوشی کا دن ہے کیونکہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کا دن ہے۔ اور اس دن کو ہم بڑے جوش و خروش اور بھرپور طریقے سے مناتے ہیں کیونکہ 2 سال سے ہم بالکل سادگی سے کرونا کی وجہ سے کرسمس سیلیبریشن نہیں کر رہے، پر اس سال ہماری بھرپور تیاریاں، اور ہم نے اس بار اپنے کرسمس جوش و خروش سے انجوائمنٹ کر رہے ہیں۔ جی دادی توائیں جو گالی بدھی ہوئی نا جو یہی چوانے تے اجو کو دیاڑو اسا ود جوش جذبے سان ملائیں تا جدے تے اجو کو دیاڑے تے اسا جے اسا کا روٹھل ہوندا ان کے پرچائیندا ایوں ائی سلا سا ایو دیاڑو ملائیندا ایوں ائی ان دیاڑے تے پوری دنیا میں رہندڑ انسان ذات کے اسا امن جو پیغام دیندا ایوں۔ کیمرہ مین میر حسین سان گد آزاد لال حسین، کلیان ٹی وی، حیدرآباد۔